बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश थी वो एक टिकट में दो मजे ले, लेकिन अब मामला ये हुआ है कि लकीर खींच गई है। या आप वोट को इज्जत दो के साथ हैं या आप बूट को इज्जत दो के साथ हैं। आज मरियम नवाज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो उन्होंने बातें की, मानाखेज बातें की, और उन्होंने एक जो बात की, एक बड़ा इंकशाफ किया, वो मैं कल वाली वीडियो में आप दोस्तों को बता चुका था। वो मैं वीडियो के आखिर में आपको दिखाऊंगा। मरियम नवाज की भी बात और जो मैंने कल आपको बताई थी वो भी। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन उसको क्लिक कर दीजिए ताकि आप दोस्तों से राब्ता रहे, आपसे बात होती रहे। मामला ये है दोस्तों कि नवाज शरीफ ने जब से ये वोट को इज्जत दो का नारा लगाया था, बहुत सारे लोग कहते थे शायद नवाज शरीफ साहब अपनी सियासत दफन कर रहे हैं, या उन्होंने ये जो नारा लगाया है ये अवाम में मकबूलियत हासिल नहीं करेगा। लेकिन अवाम में इसको जिस तरह पजीराई मिली, जिस तरह इसको मकबूलियत मिली, वो जो मुक्तदर हल्के थे जिन पर इल्ज़ामात लगा रहे थे नवाज शरीफ साहब, वो ख़तरा महसूस करने लगे और उन्हें कोई अपनी बी टीम चाहिए थी। इसीलिए पहले तो जो इमरान खान साहब थे उनसे काम लेने की कोशिश की गई, लेकिन उसमें पै दर पे नाकामियाँ हुई, वो हजीमत का सामना बनते रहे, वो परेशानी सामने लाते रहे। तो फिर इरादा किया गया क्यों ना अपोजिशन की जमात से ही अपना कोई बच्चा जमूरा ढूंढा जाए, उसे गोद लिया जाए। इसलिए पीपल्स पार्टी वो जमात थी, या पीपल्स पार्टी जरदारी साहब वो शख्स थे जिनसे डील बनाई जा सकती थी, क्योंकि जरदारी साहब के साथ जो डील वाले मामलात हैं वो पहले भी हो चुके थे। जो बलूचिस्तान में जो हुकूमत पलटा गई थी, फिर बाप पार्टी बन गई थी, इसी तरह फिर किया गया, जरदारी साहब से मामलात सेट किए गए। लेकिन मरियम नवाज ने आज जो बात की, बड़ी इंतहाई अहम बात की। मरियम नवाज का कहना था भाई बाप पार्टी के पास जाने की क्या जरूरत थी, क्योंकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी तो हुकूमत का हिस्सा है। उसी के जो सेनेटर्स हैं उनसे वोट लिया गया और यूसुफ रजा गिलानी को अपोजिशन लीडर बना दिया गया सेनेट में। तो बाप जो है, मरियम नवाज ने कहा, जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है वो बड़े बाप जो कि मुक्तदर हल्के हैं, उनकी मर्जी के बगैर तो कोई फैसला नहीं कर सकते। तो यानी यूसुफ रजा गिलानी का बनना लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट में मुक्तदर हल्कों की मर्जी शामिल है। मरियम नवाज ने कहा अगर इतना ही बनवाना था यूसुफ रजा गिलानी साहब को तो रिक्वेस्ट कर लेते नवाज शरीफ साहब से। लेकिन हुआ ये कि जरदारी साहब ने अपने कार्ड प्ले किए, अपनी सियासी चाल चली और उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को सादिक संजरानी के सपोर्ट से, यानी तारीख में पहली बार हुआ होगा जब मरियम नवाज ने भी कहा कि पूरी दुनिया में कि हुकूमत की जो सेनेटर हैं वो एक अपोजिशन के लीडर को बना रहे होंगे, नामजद कर रहे होंगे, मुकर्रर कर रहे होंगे। तो ये जो गेम है, वोट को इज्जत दो, बूट को इज्जत दो, अब खुलकर सामने आ गई है और लकीर खींच गई है। बाकायदा मरियम नवाज ने कहा अब ये लकीर खींच गई है कि जो लोग उस तरफ हैं बूट वाली तरफ और जो लोग वोट वाली तरफ हैं, अब सब एक्सपोज हो गए हैं, खुलकर सामने आ गए हैं। मरियम नवाज की जो ये सख्त तकरीर थी, इसमें इन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि ये जो आजम नज़ीर तारड़ साहब हैं जो कि कैंडिडेट थे पीडीएम के लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए, उन्हें सादिक संजरानी ने कॉल की थी और सादिक संजरानी ने कहा था साईं कोई बंदे बंदे चाहिए तो मेरे पास हैं बंदे। तो लेकिन फिर हुआ ये कि तारड़ साहब ने मना कर दिया। तो फिर उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी से राब्ता किया और अपने बंदे उन्हें यूसुफ रजा गिलानी साहब को दे दिए। यूसुफ रजा गिलानी साहब इस तरह लीडर ऑफ द अपोजिशन तो बन गए, लेकिन वो जो पीडीएम का बयानिया था और पीपल्स पार्टी की जो सियासी साख थी वो दफन होकर रह गई। उसकी वजह यह है कि आसिफ अली जरदारी साहब की सोच ये है कि पंजाब में कोई नंबर गेम करके, गठजोड़ करके, वहाँ पर काफ लीग के साथ अलाइंस बना के पंजाब में घुसने की कोशिश की जाए। लेकिन जो पीपल्स पार्टी की ये स्ट्रैटेजी है नाकाम होती हुई नज़र आ रही है। और इस बात का इजहार आज मरियम नवाज ने भी अपनी तकरीर में किया कि जो पीपल्स पार्टी है और जरदारी साहब हैं, बाकायदा पीडीएम के इजलास में उन्होंने कुछ ऑफर की थी और कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट चाह रही है कि पंजाब में तब्दीली की जाए। वो इमरान खान को कहते हैं, लेकिन इमरान खान शायद नहीं मान रहे, जिद्दी बच्चे का किरदार अदा कर रहे हैं। तो जो आसिफ अली जरदारी थे उनकी तो क्लियर लाइन थी कि किसी तरह भी इक्तदार में जाना है
اور یا تو وزارت اعلیٰ لینی ہے یا پھر کوئی شیئر لینا ہے پنجاب میں، لیکن جو نون لیگ کا بیانیہ تھا وہ اس کے مترادف تھا۔ جب مریم نواز نے آج پریس کانفرنس کی، اس کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پریس کانفرنس کی، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کچھ جوابات دینے کی، جواز تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن اہم بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو نے کہا جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے جو پولیس آفیسرز ملوث تھے ان کے قتل میں یا ان پر الزامات تھے، ان کے وکیل ہوا کرتے تھے، تو ان کی شخصیت پہ پیپلز پارٹی کو اعتراض تھا۔ بلاول بھٹو زرداری نے جو اعتراض کیا ہے اس میں وزن معلوم نہیں ہوتا ہے، اس میں کوئی اس طرح کی ساخت معلوم نہیں ہوتی کہ جس کو جواز بنا کر اتنا بڑا فیصلہ کیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تھی تو اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کو باقاعدہ بلایا گیا تھا اور اس نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی تحقیقات کی تھی، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اب جو برطانیہ میں ہائی کمیشن ہوتے تھے، واجد شمس الحسن صاحب جن کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، بھٹو خاندان سے بڑا تعلق ہے، اب انہوں نے ایک کتاب لکھی اور اس کتاب میں انہوں نے انکشاف کیا کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے جب تحقیقات کی اور وہ جب اسکائی نیوز برطانیہ کا جو نیوز چینل ہے اس کو انٹرویو دے رہے تھے، تو جب انہوں نے یہ کہا کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے جو تحقیقات کی ہے اس پر انہیں بھروسہ نہیں ہے، وہ اس پر اعتراض کرتے ہیں، تو انہیں بات کرنے سے روک دیا گیا۔ باقاعدہ رحمان ملک نے ان کو کال کی اور کہا کہ آپ یہ بات نہ کریں کہ ہمیں اس تحقیقات پر اعتراض ہے جو کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے تحقیقات کی تھی۔ جب واجد شمس الحسن صاحب نے پوچھا رحمان ملک سے کہ آپ مجھے یہ کیوں کہہ رہے ہیں، میں تو بات کروں گا، تو انہوں نے کہا مجھے باس کا حکم ہے، مجھے آصف علی زرداری صاحب کا حکم ہے کہ واجد شمس الحسن صاحب کو کہا جائے کہ وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل پر بات نہ کریں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ جواز دے رہے ہیں کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب ان جو آفیسرز تھے ان کے وکیل تھے، تو یہ جواز ماننے والا نہیں ہے، اس میں اتنا وزن نہیں ہے۔ معاملہ یہ تھا کہ آصف علی زرداری صاحب کسی وجہ سے بھی چاہتے تھے کہ یوسف رضا گیلانی کو لیڈر آف دا اپوزیشن سینٹ میں بنا دیا جائے۔ اس کی ایک اہم وجہ یہ بھی تھی جو کہ آثار بتا رہے تھے، جو اقدامات تھے وہ بتا رہے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو لیڈر آف دا اپوزیشن کے لیے بلاول بھٹو زرداری سراج الحق صاحب کے پاس گئے تھے، تو وہ اس پٹیشن کے دائر سنوائی سے پہلے گئے تھے جو پٹیشن کی سماعت ہوئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں یوسف رضا گیلانی کے چیئرمین کے حوالے سے، اس کی سماعت سے پہلے وہ چلے گئے تھے سراج الحق صاحب کے پاس، یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری کلیئر تھے کہ انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہے وہ بنانا ہے۔ تو پیپلز پارٹی کی جو اسٹریٹجی تھی وہ بالکل واضح تھی کہ انہوں نے مقتدر حلقوں کی لائن لینی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی لائن لینی ہے، اور آج جب جو مریم نواز صاحبہ تھی وہ بات کر رہی تھی تو انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا اور انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں آصف علی زرداری نے آفر کی اور کہا کہ جو سلیکٹرز ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پنجاب میں تبدیلی لائی جائے، عثمان بزدار کو ہٹایا جائے، نو کانفیڈنس موشن لایا جائے، کیونکہ وہ عمران خان سے کہہ رہے ہیں مقتدر حلقے اسٹیبلشمنٹ، لیکن عمران خان عثمان بزدار کو نہیں ہٹا رہے ہیں، لہٰذا نون لیگ چاہتی ہے تو ہم پرویز الہی کو وہاں پر وزیر اعلیٰ بنا سکتے ہیں۔ اور آج اس بات کا اعتراف کیا پریس کانفرنس میں بلاول بھٹو زرداری نے کہ پنجاب میں تبدیلی لائی جائے گی۔ میں نے اپنی کل والی ویڈیو میں آپ دوستوں کو ایک بات کہی تھی کہ اب کیا معاملہ ہو سکتا ہے، وہ آپ کل والی میری بات دیکھیے، پھر میں آپ کو مریم نواز کی وہ بات دکھاؤں گا جو انہوں نے آج کی ہے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیا تبدیلی آنے والی ہے۔ یہ دیکھیے آگے کی پلاننگ یہ ہے کہ اب کافلی پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے جو اپنے ناراض ارکان ہیں ان کا ایک گروپ بنانا ہے پنجاب میں، اور اب پنجاب میں تبدیلی کے لیے معاملات آگے بڑھانے ہیں۔ دوستو کل والی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کیا معاملات ہو سکتے ہیں، آج اسی بات کا جو انکشاف کیا مریم نواز نے اپنی میڈیا ٹاک میں، اور انہوں نے وہی بتایا کہ کیا معاملات مقتدر حلقوں کے ساتھ سلیکٹرز کے ساتھ ہو رہے تھے پنجاب کے حوالے سے، یہ سنیے۔ زرداری صاحب نے یہ آفر کی پی ڈی ایم کے اندر کہ اگر مسلم لیگ نون چاہے تو ہم پنجاب کے اندر، کیونکہ سلیکٹرز بھی یہ چاہتے ہیں، عمران خان صاحب بزدار کو سپورٹ کرتے ہیں اور سلیکٹرز یہ چاہتے تھے کہ پنجاب کے اندر تبدیلی آئے۔ تو اب سیاسی گیم واضح نظر آ رہی ہے کہ اب ٹارگٹ ہے پنجاب میں لانی ہے تبدیلی، عثمان بزدار کو ہٹانا ہے، کیونکہ یہ جو نیا پاکستان تھا، یہ جو بنایا گیا تھا کسی کی خواہش پہ،
اب وہ ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اور اپنی جو سبکی ہے وہ بچانی ہے، کیونکہ سارا ملبہ مقتدر حلقوں پہ جاتا ہے، ان پر تنقید ہوتی ہے، ان پر سوالات اٹھتے ہیں۔ تو آنے والے آپ دنوں میں دیکھیں گے پرویز الہی صاحب متحرک ہوں گے، پنجاب میں پیپلز پارٹی متحرک ہوگی، آصف علی زرداری متحرک ہوں گے، اور ضرور کوئی نہ کوئی تبدیلی کے لیے معاملات آگے بڑھائے جائیں گے۔ جو بھی معاملات ہوں گے، اور کل والی ویڈیو اگر آپ نے نہیں دیکھی تو یہاں وہ لنک آ رہا ہے، وہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی تک جن دوستوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کر لیجئے تاکہ آپ دوستوں سے بات ہوتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔